सूरज की किरणें चारों जाने फैलकर उजाला कर चुकी थी। कमरे में बैठी माही जल्दी जल्दी नाश्ता करते घड़ी की तरफ देखने लगी। लगता है लिश्मा आ गई होगी। उसने जल्दी से नाश्ता खत्म किया, बैग लटकाकर अपने बाल दुरुस्त किए और सर पर अच्छी तरह चादर ओढ़कर बाहर निकली तो ठटक कर रह गई। ड्राइंग रूम में अली शेर मौजूद था। लाला आप कब आए? वो मुस्कुराते हुए आगे बढ़ी, उसके पास आकर बैठ गई। मैं रात को ही आया हूँ, सोचा अपनी प्यारी सी गुड़िया से मिल लूं। अली शेर ने माही के सर पर शफकत से हाथ रखा तो मुस्कुराए। अब जाइएगा मत, मैं यूनिवर्सिटी से वापस आऊंगी तो आपके लिए अच्छा सा खाना बनाऊंगी, ठीक है? अली शेर धीमे से मुस्कुराया। चलो तुम्हें ड्रॉप कर देता हूं। माही ने नफी में सर हिलाया। नहीं लाला, मैं चली जाऊंगी। वो अलबत्ता उसकी ऑफर पर खुश हुई थी। अरे इसमें क्या हुआ, वैसे भी अकेले जाना मुनासिब नहीं है, मैं हूं ना, मैं चलता हूँ तुम्हें ड्रॉप करने। बेटा नाश्ता तो करते जाओ। अली शेर की बात सुनकर उसकी वालदा ने कहा, अम्मी नाश्ता आकर भी हो जाएगा, पहले मैं अपनी प्यारी सी गुड़िया माही को यूं नहीं छोड़ा। ये कहते हुए वो अपनी गाड़ी की चाबी उठाकर आगे बढ़ा और माही उसके पीछे पीछे चल दी। न जाने क्यों उसका दिल खौफ से लड़ने लगा। दरवाजे पर पहुंचते इससे पहले कि अलिशा दस्तक देती, दरवाजा खुला और वो लड़खड़ाई। अलीशेर ने माथे पर बल डालकर उसे देखा। आप कौन है? अलिशा के बाल खुले हुए थे। उसने टाइट जीन्स और शॉर्ट शर्ट पहन रखी थी। दुपट्टा गायब था और माथे पर खुले बालों के साथ चश्मा सजाए हुए थे। माही ने अपना सर पकड़ लिया और इससे पहले कि अलीशेर माही से कुछ पूछता, अलिशा आगे बढ़ी, उसे नजरअंदाज करते उसने माही का हाथ थामा। अंदाजा है तुम्हें, कब से तुम्हारे घर के बाहर खड़ी हूँ कि अब निकलेगी मैडम और तब निकलेगी, इतनी देर कर दी, चलो आओ। वो जैसे ही आगे बढ़ी अलीशेर फौरन से चंद कदम आ गया। एक्सक्यूज मी मिस, आप कौन है? उसने इंतहाई नरमी से माही का हाथ उसके हाथ से छुड़वा दिया तो दंग रह गई। हेलो मिस्टर, क्या मसला है? आपने मेरा और माही का हाथ क्यों अलग किया? हम यूनिवर्सिटी के लिए लेट हो रहे हैं। मैं कोई तमाशा नहीं चाहती। आखिर है कौन आप? और ये मेरे मुंह भोले भाई है। इससे पहले कि अलीशेर कुछ कहता, माही ने उसका तारुफ करवाया। अच्छा, मुंह बोले भाई। अलिशा ने अपनी आंखों को सुकेर कर उसे देखा। देखिए बीबी, आपका ये हुलिया इंतहाई नामुनासिब है और मैं इस हुलिये में माही को आपके साथ नहीं बेच सकता। ये सुनते ही लिशबा के तन बदन में आग लग गई। मेरे हुलिये में क्या मसला है? अगर आपको मेरे हुलिये से मसला है तो अपनी आंखें बंद कर ले। वही कहकर माही की तरफ मुड़ी। माही, तुम चल रही हो या मैं चली जाऊं? वो सीने पर बाजू लपेट कर बोली, जी बिल्कुल, आप चली जाए। उसने पूछा तो वो माही से था, लेकिन जवाब अली शेर की तरफ से आया। एक्सक्यूज मी, मैं आपसे बात नहीं कर रही। अली शेर ने अपने सीने पर बाजू लपेटे। लेकिन मैं जरूर आप ही से बात कर रहा हूँ। आप चली जाए माही, मेरे साथ जाएगी और मैं आपको अपने साथ नहीं ले जाने वाला। ये सुनते ही लिशवा का दिल चाहा कि उसका मुंह तोड़ दे। वो ऊंचा लंबा वजिया नौजवान जिस वक्त माही के साथ खड़ा उसके लिबास पर तबसरे कर रहा था, उसे जहर लगा। पर मेरा ड्राइवर तो गाड़ी लेकर चला गया है, मैं और माही बस में जाने वाले थे। उसे रूहानी आवाज में वजाहत दी तो माही ने मासूमियत से अपने भाई को देखा। लाला ये अकेली नहीं जाती, ड्राइवर साथ होता है, आप ऐसा ना करें प्लीज। ये सुनते अली शेर ने हौसीली नजरों से माही को देखा तो सहम को चुप हो गई। देखे बीबी, लेट होता है तो हो, लेकिन आपका ये हुलिया किसी तो और मुनासिब नहीं है। हजारों नजरें आप पर पड़े, आपको वाकई अच्छा लगता है? अगर नहीं जाए जाए जाकर कपड़े तब्दील करें, वरना फिर बैठी रहिए, घर पर मैं आपके साथ नहीं लेकर जाऊंगा। ये सुनकर उसने खूनख्वार निगाहों से माही की तरफ देखा। अपने मुंह बोले भाई को समझा दो कि ज्यादा ना मेरे अब्बा बनने की कोशिश ना करे और अपने ख्यालात अपने तक महदूद रखे कि मेरी जिंदगी है, मेरी मर्जी चलेगी कि मैं जैसे चाहे कपड़े पहनूं और जैसे चाहे बाहर निकलूं। कि तुम्हारा मुंह बोला बाई है, मेरा नहीं, समझी? तो अली शेर ने चुपती हुई निगाहों से उसकी ये बात सुनकर अपनी गर्दन हिलाई। ठीक है माही, चलो। तो माही का हाथ थामकर बाहर निकला। पीछे लिशबा अपना पैर पटकती रह गई। तुमसे तो ना मैं बाद में हिसाब लूंगी मिस्टर। आया बड़ा मुझे दर्श देने वाला, बदतमीज ना हो तो। वो बुड़बुड़ाती हुई आगे बढ़ी और इससे पहले कि बाहर निकलकर रिक्शे में जा बैठती, जबकि वो दोनों गाड़ी में बैठकर यूनिवर्सिटी की तरफ रवाना हो गए। गाड़ी जैसे ही रुकी तो माही बाहर निकली। अलीशेर ने उसे आवाज दी, बात सुनो माही। माही के कदम रुक गए। जी लाला। वो मुड़ी। बात सुनो, इस लड़की से दूर रहना, वो मुझे ठीक नहीं लगती, समझ गई? जी लाला, उसने बदवक्त मुस्कुराते हुए कहा। वो मुस्कुराया और गाड़ी भगा कर ले गया। कितना नाराज होगी ना मुझसे, उसने भी इख्तियार सोचा और अंदर दाखिल हुई। उसकी नजरें अब अलिशबा को तलाश कर रही थी, लेकिन वो इसे कहीं भी दिखाई न दी। उसे यूनिवर्सिटी के लॉन में चारों जानिब
گھبرا کر نظریں گھمائی تو اسے کونے میں بیٹھی نظر آ گئی۔ ماہی نے گہری سانس بھری۔ شکر ہے یہی بیٹھی ہے۔ تیز قدموں سے چلتی ہوئی اس کے پاس جا بیٹھی۔ تم ناراض ہو مجھ سے؟ علشمہ نے اسے ایک نظر دیکھا اور دوبارہ اپنے فون میں لگ گئی۔ مگر میں تم سے بات کر رہی ہوں، تم ناراض ہو مجھ سے؟ تم سن رہی ہو؟ ماہی اس کے برابر میں بیٹھی اس کا رخ اپنی طرف کیا تو علشمہ نے غور سے اسے دیکھا۔ میں اندھی اور بہری ہوں، نہ تمہیں دیکھ رہی ہوں اور نہ ہی سن سکتی ہوں، سمجھی تم؟ یہ سنتے ہی ماہی ہنس پڑی۔ یہ احتجاج کا کون سا نیا طریقہ ہے؟ علشمہ کے گھومنے پر وہ چپ ہوئی۔ I'm sorry یار، وہ میرے لالا ہے نا یار، انہیں کچھ بھی نہیں میں کہہ سکتی، میرے رضائی بھائی ہیں وہ۔ یہ سنتے ہی علشمہ کا دماغ گھما۔ وہ تمہارے جو بھی ایکسپائرڈ بھائی ہے تو تمہارے ہیں، مجھے کیوں حکم چلا رہے تھے؟ انہوں نے مجھے کیا کچھ نہیں کہا، انہیں سمجھا دو کہ میں ان سے نہیں ڈرتی، اور اگر تمہیں بھی میرا آنا یا دوستی کرنا اچھا نہیں لگتا تو بتا دو، آئندہ میں تم سے بات ہی نہیں کروں گی۔ علشمہ حد درجہ ناراض تھی۔ ماہی نے محبت سے اس کا چہرہ تھاما۔ چھوڑو نا یار، چلو آ جاؤ، کیفیٹیریا چلتے ہیں۔ علشمہ نے پہلے تو اسے گھورا، پھر مسکراتے ہوئے کھڑی ہوئی۔ سمجھا دینا اپنے اس بد دماغ بھائی کو۔ اس نے انگلی اٹھا کر گویا اسے وارننگ دی۔ ہاں ہاں میری ماں، اب چل تو صحیح۔ وہ ہنس پڑی اور ہنستے ہوئے کیفیٹیریا میں بیٹھ کر گپے لڑانے لگی، اس بات سے بے خبر کہ ان کی دوستی انہیں ضرور کوئی نہ کوئی رنگ دکھائے گی۔ ماہی کہاں تم؟ یہ اتوار کا دن تھا، صبح کے 9 بج رہے تھے۔ ماہی نے اس سے کہا تھا کہ علی شیر ہمیشہ یہاں نہیں ہوتا، بلکہ وہ کبھی کبھی چکر لگاتا ہے۔ یہی سوچ کر وہ اندر آئی۔ وہ یونیورسٹی کے ایک ضروری کام کے سلسلے میں ماہی کے گھر آئی تھی۔ دروازے کے اندر قدم رکھتے ہی اس کی نظر ماہی کے کمرے کی طرف گئی۔ ماہی باہر نکلی تو ایک لمحے کو ٹھٹک گئی۔ علشمہ سفید شلوار قمیض میں تھی، بس ایک کمی تھی، دوپٹہ نہیں تھا۔ گھر میں کچن کی طرف مزدور کام کر رہے تھے، اندر کچھ تعمیر ہو رہا تھا۔ علشمہ وہی صوفے پر ذرا دور بیٹھ گئی، ماہی اس کے ساتھ تھی۔ وہ دونوں باتوں میں مگن بھول گئی کہ علی شیر گیا نہیں ہے، ابھی یہی گھر میں موجود ہے۔ کچن میں کام کرنے والے مزدور ان دونوں کو ہی دیکھ رہے تھے۔ ان میں سے کچھ تو شریف تھے پر کچھ نوجوان تھے جن کی نگاہیں علشمہ پر تھی۔ اسی لمحے علی شیر سامنے آیا۔ اس کی نظریں سب سے پہلے علشمہ کے دوپٹے کی غیر موجودگی پر گئی۔ آنکھوں میں ایک سخت چمک آئی۔ ماہی اندر جاؤ، خطے مختصر کا۔ علشمہ نے جسے سنا ہی نہ ہو وہ ماہی کی طرف متوجہ ہوئی۔ تو مجھے سر کے لیکچر کے اہم پوائنٹ سمجھا دو۔ ماہی کچھ کہنے ہی والی تھی کہ علی شیر نے دوبارہ سے کہا، میں نے کہا اندر جاؤ۔ علشمہ نے اب بھی نظر انداز کیا، البتہ ماہی کھڑی ہو گئی۔ کل آخری ڈیڈ لائن ہے، میں اس کی بات ادھوری رہ گئی۔ تیسری بار علی شیر کی آواز بھاری تھی، میں تم سے بات کر رہا ہوں۔ مگر وہ دونوں باتوں میں مگن رہی اور دوسری طرف مزدوروں کی نظریں بے باک ہوتی جا رہی تھی۔ علی شیر نے یہ سب دیکھا تو اس کا دماغ گھوم گیا۔ اس نے غصے میں آ کر میز پر رکھا گلاس اٹھا کر زور سے دیوار کی طرف مارا۔ شیشے کے ٹکڑے فرش پر بکھر گئے۔ ماہی چیخ کر پیچھے ہٹی۔ لالا کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ حد درجہ خوفزدہ تھی۔ علشمہ بھی دھنگ ہو گئی۔ کمرے میں جاؤ، علی شیر چلایا۔ ماہی خوفزدہ ہو کر فوراً اندر بھاگ گئی۔ علشمہ ساکت کھڑی رہ گئی۔ علی شیر چند قدم آگے اور اس کے قریب آیا۔ بہت شوق ہے نا تمہیں؟ اس نے رک کر اس کا سراپا دیکھا، لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے کا۔ علشمہ کی پلکیں لرزی۔ یہ گھر ہے، وہ دہاڑا، تماشا گاہ نہیں ہے۔ وہ پوری قوت سے چلایا، اب دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ یہی وہ لمحہ تھا جب علشمہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے، آواز کانپ گئی، لفظ سیدھے دل سے اترے، I hate you۔ اس نے ہاتھوں سے آنسو پوچھے، پتا نہیں تم جیسے گھٹیا مرد پیدا ہی کیوں ہوتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ مردی اور روتی ہوئی تیزی سے دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ دروازہ بند ہوا۔ ایک لمحے کو علی شیر وہیں کھڑا رہ گیا، سینے میں کچھ زور سے چپ گیا، ایسا افسوس جسے وہ کوئی نام نہیں دے سکا۔ مگر اگلے پل اس کا جبڑا بھیج گیا، آنکھوں میں وہی پرانی سختی لوٹ آئی۔ اس نے خود پر ایک اور لوہے کا خول چڑھا لیا، کیونکہ اس کی نرمی اس کے لیے اور اس کے کرب و جوار والوں کے لیے خطرہ تھی۔ اس دن کے بعد سے علشمہ ماہی کے پاس نہیں آئی۔ وہ ماہی سے تو ناراض نہیں تھی، لیکن اس کے حاکم بائی سے ضرور سخت نفرت تھی۔ وہ یوں نہیں چھانے کے لیے اٹھی اور کافی لے کر بالکنی میں آئی۔ اس نے اپنی گھر کی بالکنی سے نیچے جھانکا تو ایک منظر نے اسے چونکا دیا۔ علی شیر اپنی گاڑی میں سامان رکھوا رہا تھا۔ ماہی اور اس کی 2 چھوٹی بہنیں اور ماہی کی امی بھی ساتھ کھڑی تھی۔ وہ شاید اسے سی آف کر رہے تھے۔ علشمہ کی نظریں ایک لمحے کو رکی، دل میں عجیب سی چبھن ہوئی، مگر اگلے ہی پل اس نے خود کو سنبھال لیا۔ اچھا ہے، کم از کم اب سانس تو کھلی فضا میں لے سکے گی ماہی بیچاری۔
उसने दिल ही दिल में कहा और फिर सर झटक कर तैयार होने लगी और यूनी पहुंच गई। यूनिवर्सिटी के कॉरिडोर में अलिशा ने माही को बाजू से पकड़ लिया। आज बर्थडे पार्टी अरेंज की है, वो शौकी से बोली। होटल में रखी है, तुम भी चलोगी? उसने हुक्म सादर किया। माही फौरन घबरा गई। अलिशा, तुम जानती हो ना कि उसकी बात अधूरी रह गई। नहीं, मैं आज कोई बहाना नहीं सुनूंगी। ये मत कहना भाई होंगे, सुबह मैंने खुद देखा है कि तुम्हारा हिटलर भाई भाग चुका है। माही ने उदासी से उसे देखा। वो वाकई बहुत बुरा मान जाएंगे। वो रोहानसी हो गई। ना दोस्त को नाराज कर सकती थी और ना भाई को। तो क्या हुआ? उन्हें कोई बताएगा तो पता चलेगा ना। अलिशा ने आंख मारी। जिंदगी उनकी मर्जी से नहीं चलेगी माही। चंद लम्हों की खामोशी के बाद माही ने सर हिलाया। ठीक है, मैं आ जाऊंगी। ये कहकर माही ने घर कॉल मिलाई। अम्मी, आज मेरा एक्स्ट्रा क्लासेस है, देर हो जाएगी। फोन कर चुका था। माही यूनी क्लासेस खत्म होने के बाद अलिशा के साथ होटल पहुंच गई। ऊंची मौसीकी, बेमकसद कह के रंगीन लाइट्स, एक ख्वाबनाक माहौल बना हुआ था। अलिशा के दोस्त, जिनमें ज्यादातर लड़के थे, हंसते, शोर मचाते, एक दूसरे पर आवाजें कसते, मस्ती मजाक कर रहे थे। माही को अनकंफर्टेबल सा फील हो रहा था। माही कोने में सिमटी खड़ी रही। अलिशा, उससे घबराकर उसे आवाज थी जो अपनी सेल्फियां बनाने में मसरूफ थी। हाँ बोलो। वो उसके पास आई। उसने लाइट पिंक टॉप और ब्लू जींस पर ऊंची पोनी टील बनाई हुई थी। माही को पता चल गया ना तो बहुत बुरा हो जाएगा। अलिशा ने सर पकड़ लिया। अरे छोड़ो। अलिशा के एक दोस्त ने हंसते हुए कहा, आज इंजॉय करने आई माही, प्लीज डरना बंद कर दो। अलिशा ने माही का हाथ पकड़ा और उसे वापस टेबल पर बैठाया। माही मिन्नतें करती रही मगर शोर में उसकी आवाज दबती गई। उसी होटल के एक और फ्लोर पर अलीशेर की एक अहम मीटिंग चल रही थी। उसकी फ्लाइट कैंसिल हो गई थी। उसने मौका का फायदा उठाया और एक बिजनेस मीटिंग अरेंज की। मीटिंग से बाहर निकला ही था कि उसकी नजर लॉबी के बाहर ठहर गई। माही? उसका दिल एक लम्हे को रुक सा गया। सब कुछ भूलकर वो सीधा आगे बढ़ा। माही? उसकी आवाज फंसी फंसी निकली। माही का रंग उड़ गया। गाड़ी में बैठो भी, उसने हुक्म दिया। वो बिना कुछ कहे उसके पीछे चल दी। अलिशा ने आगे बढ़कर उसकी आंखों में झांका। आपको कोई हक नहीं है इस तरह अपनी बहन पर अपना रोप जमाने का। अलीशेर पलटा, आंखों में गुस्सा दहक रहा था। यू नो व्हाट, मुझे अफसोस हुआ था उस दिन। उसने दांत भींच कर उसे देखा। जब मैंने तुम्हें डांटा था। अलिशा एक लम्हे को साकित हुई। लेकिन आज? वो एक कदम उसके करीब आया। मुझे यकीन हो गया कि मैं अपने फैसले पर बिल्कुल सही था। अलिशा की आंखों में आग बरक उठी। आपको लगता है कि आप खुदा है जिसे चाहे सजा दे दे? आप किसी की आजादी को स्लिप नहीं कर सकते। वो जहर खान लहजे में हंसा। यही है तुम्हारी आजादी? शोर, लड़के, झूठ और माही को इस दलदल में घसीटना ना। अलिशा हंसी। आपको मसला आजादी से नहीं, मसला यह है कि वो आपके कंट्रोल में नहीं। बकवास बंद करो। अलीशेर की आवाज भारी हो गई। मैंने कल तुम पर तरस खाया था अलिशा। अफसोस हुआ था कि मैंने तुम्हें डांटा। अलिशा ने फौरन वार किया। और आज आज फिर आप खुद को दुरुस्त साबित करने निकले हैं। अलीशेर सुर्ख आंखें लिए आ गया। आज मुझे यकीन हो गया कि मैं बिल्कुल सही था। तुम खतरा हो अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। अलिशा की आंखें चमक उठी। खतरा? क्योंकि मैं डरती नहीं हूँ, या इसलिए कि मैं आपकी तरह मर्दों के नाम पर ताकत नहीं बनाती? अलीशेर ने हंकार भरा। ताकत? तुम्हें पता भी है ताकत क्या होती है? ताकत ये होती है कि हद में रहकर जिया जाए। अलिशा ने उंगली उठाई, सीधी उसके सीने की तरफ चपाई। और मुझे बताने वाले आप कौन होते हैं? मेरे बाप, मेरे भाई, या बस अना के कैदी मर्द? आखिर है कौन आप? वो चिल्लाई। होटल की लॉबी में खामोशी छा गई। सिर्फ उन दोनों की आवाज गूंज रही थी। अलीशेर की आंखें सुर्ख हुई। अपनी जुबान संभालो। वो उसे वार्निंग देने लगा। क्यों? अलिशा की आवाज बुलंद हुई। क्या सच सुनकर आपकी मर्दानगी को ठेस लगी है? वो और करीब आ गया। माही, तुम्हारे साथ एक कदम और नहीं चलेगी। मैं ये खत्म कर रहा हूँ। अलिशा तल्खी से मुस्कुराई। आप रिश्ते नहीं खत्म करते अलीशे, आप सिर्फ लोगों को तोड़ते हैं। वो तंज से उसकी तरफ देखने लगा। और तुम लोगों को बिगाड़ती हो। वो दहाड़ा। मैं बिगाड़ती नहीं बल्कि जीती हूँ, क्योंकि मैं जीना जानती हूँ। आपकी तरह दूसरों के सांस नहीं बंद करती। अलिशा चीख उठी। चंद में दोनों एक दूसरे को घूरते रहे। याद रखें, जो खुद अंदर से खोखले हो ना, वो दूसरों की रोशनी से डर जाते हैं। उसने आखिरी बार किया और वहां से चली गई। पीछे अलीशेर खड़ा था। अलिशा के अल्फाज उसके कानों में गूंजने लगे। तुम जानती ही क्या हो अब तक? वो बुड़बुड़ाया और फिर एक आखिरी सांस भरकर वहां से लौट गया। गाड़ी सड़क पर हवा तवा थी। आई पिछली सीट पर बैठी कप कपा रही थी। काफी देर तक दोनों में खामोशी छाई रही। अलीशेर इंतहाई पुरसुकून से ड्राइव कर रहा था। लाला, माही ने डरते डरते उसे पुकारा। हाँ बोलो। उसके हल्का सा रुख मोड़ कर से दिखा। अब कुछ कहेंगे नहीं ना? मुझे डांटेंगे नहीं?
वो गोया उसकी नाराजगी से अब तक डरती थी। अली शेर ने एक झटके से गाड़ी रोकी और पीछे मुड़कर उसे देखा। माही, मैं तुम्हें बहुत बार समझा चुका, लेकिन अब अगर तुम्हें इसके साथ दोस्ती रखनी है तो रखो, बस अपनी हद में नहीं बोलना। माही को लगा उससे काफी बड़ी गलती होगी। सॉरी भाई, मैंने एक्स्ट्रा क्लासेस का भी झूठ बोला था। अली शेर ने छलनमी से देखा। मैं उम्मीद करता कि अब तुम बाज आ जाओ। मैं तुम्हें डांटूंगा नहीं, ना ही तुमसे नाराज रहूंगा, क्योंकि अब तुम बड़ी हो गई हो, अपना अच्छा बुरा खुद समझ सकती हो। ये कहकर उसने रुख फेरा और दोबारा से ड्राइविंग स्टार्ट कर दी। माही ने गहरा सांस लिया। लाला, उसे दोबारा पुकारा। अलिशा बुरी नहीं है, बस उसकी कुछ आदतें टॉम बॉय जैसी है। क्या अब भी मैं उसे दोस्ती ना रखूं? अली शेर ने अपने होंठ बींच लिए। उसका एक एक लफ्ज जहर में बुझा हुआ था। उसने अली शेर को ना जाने क्या कुछ कह डाला था। तुम्हारी मर्जी है। माही ने गहरा सांस भरा। तभी उसे अर्जेंट कॉल आ गई। वो खामोश हो गई। अलबत्ता उसने सोच लिया था कि उससे सिर्फ काम की ही बात करेगी। अगली सुबह वो खासी मुतमईन थी, क्योंकि उसने बदला लेने का सोचा था। घर के बाहर अली शेर की गाड़ी खामोश खड़ी थी। अलिशा ने इधर उधर देखा, फिर बैग से पिन निकाली और फिर टायर पंचर हो गया। इंसाफ हो गया। उसे फातिहाना अंदाज में सर झटका और चल दी। चंद मिनट बाद पीछे से गुस्से भरी आवाज आई। तुम? अलिशा मुड़ी तो अली शेर खड़ा था, हाथ में मोबाइल, चेहरे पर नाकाबिले यकीन और बयान तासुरात। ये तुमने क्या किया? उसे गाड़ी की तरफ इशारा किया। अलिशा ने मासूमियत से आंखें फैलाई। मैं तो गाड़ियों के करीब से भी नहीं गुजरी। वो बहुत स्मार्ट बनती हो, हाँ? वो दबे दबे गुस्से से बोला। शुक्रिया, मुस्कुराई। अलिशा ने झिंझला कर इधर उधर देखा। अब क्या करूं, मीटिंग है। अलिशा ने कंधे उचकाए। उसी लम्हे एक रिक्शा करीब आकर रुका। ड्राइवर ने जोर से आवाज लगाई। अलिशा फौरन रिक्शे में जा बैठी। चलो भाई। अलिशा ने हैरत से उसे देखा। रुको, मैं भी हूं। अलिशा ने हाथ हिलाया। ओहो भैया, चलो छोड़ो इसे, तुम मेरे रिक्शे में बिल्कुल नहीं बैठोगे। अलीशेर हंसा। ये अवामी सवारी है अलिशा तभी, और मैं आवाम नहीं हूँ। उतरे आप। ड्राइवर ने पीछे मुड़कर देखा। बीबी, जाना है या नहीं? साहिब को तो आपके बैठने पर एतराज नहीं है। अलिशा ने गुस्से से अली को देखा। जाना है पर अकेले। अली शेर ने दांत पीसे। जिसे एतराज है वो उतरे। अलिशा हराई। तुम उतरो। वो दोनों बैक वक्त बोले। पहले तुम। अलिशा ने फौरन जवाब दिया। रिक्शा हिचकोले खाने लगा। ड्राइवर हंसते हुए देखने लगा। लगता है मियाँ बीवी है। नहीं, दोनों एक साथ चीखे। अलिशा ने घूर कर रिक्शे वाले को देखा। खबरदार जो दोबारा ऐसा कहा। अलीशेर ने तंजिया मुस्कुराहट उसकी तरफ छाले। वैसे भी मुझे तुम जैसी लड़कियों में दिलचस्पी भी नहीं है। अलिशा ने फौरन पलटकर जवाब दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ऐसे मर्दों को देखकर सदका देती हूँ। ड्राइवर कहका मार कर हंसा। बीबी, सदका देना हो तो मुझे 100 रुपए ज्यादा दे देना। अलिशा ने हंसी दबाते अलीशेर को देखा। सुनो, आइंदा मेरी दोस्ती की जिंदगी में मुदाखलत मत करना। अलीशेर ने संजीदगी से उसे देखा। और तुम आइंदा मेरी गाड़ियों से दूर रहना। रिक्शा रुका। अलिशा उतरी। वो जाने से पहले मुड़ी। वैसे टायर पंक्चर तुम पर अच्छा लग रहा था। बिजनेसमैन रिक्शे पर सफर कर रहा था और अगले लम्हे वो हंसती अंदर चली गई। अलीशेर कुछ लम्हे वहीं खड़ा रहा, फिर बेख्तियार मुस्कुरा दिया। पागल लड़की। उसने आहिस्ता से कहा। पहली बार ये जुमला गुस्से में नहीं था। 2 दिन तक अलिशा यूनिवर्सिटी में माही से नाराज रही और उसके घर भी ना आई, लेकिन तीसरे दिन मजबूरन उसे आना पड़ा, क्योंकि यूनिवर्सिटी में क्लास में सर ने उन दोनों का ग्रुप बनवाया था ताकि ये दोनों मिलकर प्रेजेंटेशन तैयार करें। अब चारों लाचार अलिशा को आना पड़ा। माही, क्या कर रही हो? चलो आओ ना, प्रेजेंटेशन की तैयारी के लिए बुक्स खरीद लाते हैं। माही जो उस वक्त अपना दूसरा काम मुकम्मल कर रही थी, उसे देखकर हिचकिचाई। प्लीज ये मत कहना कि मेरा भाई है ये और ये मेरा भाई है वो। मैं उसे डरती नहीं हूँ, और वैसे भी मैं तुम्हें काम के लिए लेकर जा रही हूँ, किसी पार्टी में नहीं। अलिशा ने पहले ही उसे खबरदार किया तो उसने गहरा सांस भरा। ओके चलो। वो उसके साथ गाड़ी में बैठकर बुक स्टोर पहुंची, जहाँ वो बैठकर किताबें देखने लगी। जैसे आपस की बात है माही। आज तक कोई एक लड़का भी आशिक नहीं हुआ मुझ पर, हालांकि इतनी सोनी हूं मैं। और तुम्हारा भाई, उसकी तो शक्ल ऐसी है कि जिससे मोहब्बत भी उससे दूर भागे। लड़के तो सामने लड़की पर भी आशिक हो जाते हैं, लेकिन यहाँ तो किस्मत का सितारा ही उलझा हुआ है। मजाल है जो किसी लड़के ने नजर भरकर देखा हो। बुक स्टोर के शेल्फों के बीच खड़ी अलिशा मुस्कुराते हुए माही से कहने लगी। तो माही ने अपना सर पीट लिया। लड़के आशिक करवा कर करना भी क्या है तुमने? वो झिंझलाई। मैं ये नहीं चाहती कि मैं किसी के पीछे पड़ूं। मैं चाहती हूँ कि लड़के मेरे लिए आशिक हो, मुझे देखकर उनकी आंखें ठहर जाए, वो खुद चल कर आए। अलिशा ने माही की बात को नजरअंदाज किया। उसने शरारत से किताब बंद की और आहिस्ता से बोली।
مجھے یہ اچھا لگتا ہے کہ میں چاہی جاؤں، منتخب کی جاؤں. کسی کے دل میں جگہ بنانا میرا شوق نہیں، میرا حق ہے. ماہی نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا تو لشما ہنسی. ڈرو مت ماہی، ہر لڑکی کا حق ہے کہ وہ چاہی جائے، بس سب ماننے کی ہمت نہیں رکھتے. اس نے آگ دبائی اور جیسے ہی مڑی تو کسی چوڑے شخص سے بری طرح سے ٹکرائی، اچھل کر دور ہوئی اور زمین بوس ہوئی. ماہی نے بے اختیار اپنے منہ پر ہاتھ رکھا اور ہنسی روکی. ہنس کیا رہی ہو بے شرم، ہاتھ تھامو میرا اور اٹھاؤ مجھے. وہ بڑبڑائی. ساری کتابیں بکھر گئی. وہ جس شخص سے ٹکرائی تھی وہ جھک کر کتابیں اٹھانے لگا. آئی ایم ریئلی سوری. اس نے الشما کو دیکھ کر سامان واپس کیا تو اسے خون خوار نگاہوں سے گھورنے لگی. کیا آپ کا ایک سوری میرے جسم پر آنے والا بھرپور زلزلہ ختم کر سکتا ہے؟ میں بری طرح ہل گئی. وزن دیکھے اپنا آپ اپنا. وہ چلائی تو ماہی کا کہتا بلند ہوا. ہنسو مت جاہل انسان. الشما نے اس کا ہاتھ تھاما اور اس کی سائڈ سے نکلی. وہ لڑکا مسکرا کر سے دیکھنے لگا. تو یہ ہے وہ آفت. اس نے نظروں سے اوجھل ہو جانے والی اس لڑکی کو دیکھا. انٹرسٹنگ. وہ مسکرایا. یہ شخص کوئی اور نہیں حیدر شاہ تھا جو لشما کی یونیورسٹی میں ہی زیر تعلیم تھا، پر وہ اس سے نا واقف تھی. آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے. یونیورسٹی کا لان تقریباً خالی تھا. موسم کو دیکھ کر کوئی بھی آج یونیورسٹی آنے کے لیے شاید راضی نہ ہوا. یہ ماہی بھی نہ. فوراً چھٹی کر لی. ضرور اس کے ہٹلر بھائی نے بولا ہوگا. وہ بڑبڑاتے ہوئے اپنا بیگ کندھے پر لٹکا کر آگے بڑھی. تبھی بارش شروع ہو گئی اور بادل برسنے لگے. وہ چند قدم آگے وہ بری طرح بھیگنے لگی. درختوں کے نیچے کھڑا ہونے کے باوجود بھی وہ اچھی خاصی بھیگ چکی تھی. تبھی اچانک اسے اپنے سر پر سایہ سا محسوس ہوا. وہ جو اپنے دوپٹے کو اپنے اوپر پھیلا رہی تھی چونک کر اسے دیکھا. وہاں وہی شخص کھڑا تھا جس سے وہ اس دن بک سٹور میں ٹکرائی تھی. اس نے ایک نظر اس شخص کو دیکھا اور پھر چھتری کو. آپ کون ہے اور اس قدر نزدیک کیوں آ رہے ہیں؟ وہ پیچھے ہٹی. حیدر شاہ مسکرایا. میں نزدیک نہیں آ رہا بلکہ آپ کو بارش سے بچا رہا ہوں. الشما چند لمحے اسے دیکھتی رہی. لیکن میں تو اب پوری بھیگ چکی ہوں. حیدر شاہ مسکرایا. کوئی بات نہیں، مزید بھیگنے سے بچا رہا ہوں. الشما مسکرائی. ویسے دیر آئے درست آئے. تھینک یو سو مچ. آپ وہی ہے نا جس نے مجھے بک سٹور میں گرا دیا تھا؟ حیدر شاہ نے ہنستے ہوئے کانوں کو ہاتھ لگایا. میڈم آپ کو ابھی تک یاد ہے؟ وہ دونوں ساتھ ساتھ چلنے لگے. بالکل، کیونکہ اس دن کے بعد سے میرے پاؤں میں درد ہو رہا ہے. حیدر اچانک سے رک گیا. کون سے پاؤں میں؟ دکھائیے. وہ گھٹنوں کے بل بیٹھنے لگا کہ الشما 2 قدم پیچھے ہٹی. یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ پلیز کھڑے ہو جائیے. اس نے ارد گرد دیکھا اور اسے کھڑا ہونے کا اشارہ کیا. اگلے ہی پل الشما کی نظر اپنے عقب میں کھڑے علی شیر پر پڑی. وہ شاید یونیورسٹی کسی کام سے آیا تھا. اسے ان دونوں کو دیکھا اور چند قدم آ گیا اور الشما کے پاس سے گزرا. لیکن اس کے الفاظ نے الشما کو توڑ کر رکھ دیا. لگی رہو، تمہارا اس دنیا میں آنے کا یہی ایک واحد کام تھا. الشما کا دل چاہا کہ وہ اپنی سینڈل اتار کر اس کے سر پر دے مارے، لیکن تب تک دیر ہو چکی تھی. وہ دور جا چکا تھا. کیا ہوا؟ آپ گھبرائی ہو لگ رہی ہے. نہیں، بلکہ شاید آپ غصے میں لگ رہے ہیں. حیدر شاہ نے اس کے چہرے کے تاثرات دیکھتے ہوئے کہا اور بد وقت مسکرائی. جی جی بالکل، آپ کا بہت شکریہ چھتری کی لفٹ دینے کا. ڈپارٹمنٹ کے گیٹ آتے ہی وہ اندر بڑھ گئی جبکہ حیدر شاہ نے وہی کھڑے ہو کر چھتری بند کی. واقعی بہت دلچسپ لڑکی ہے. وہ بڑبڑایا. نہ جانے کیوں اسے وہ اچھی لگنے لگی. دوسری ملاقات میں ہی اس کے قریب ہونے کا وہ خواہش مند تھا اور اب اس کی یہ خواہش کب پوری ہوئی تھی یہ تو وقت ہی بتانے والا تھا. کیفے میں الشما اور حیدر ایک ہی میز پر بیٹھے تھے. کافی ٹھنڈی ہو گئی ہے، حیدر نے کہا. الشما مسکرائی. آپ کے ساتھ باتیں ہوں تو وقت کا پتہ نہیں چلتا. الشما کی بات پر اسے پاس ہی ایک شناسا سی آواز سنائی دی. نہیں شوگر، جلدی پکڑ لیتی ہوں تمہیں. وہ حیران رہ گئی. یہ شخص بار بار اس کے راستے میں کیوں آ رہا تھا اور آج اس کی یونیورسٹی میں کیا کام تھا؟ ہر بار وہ راستے میں کیوں آتا تھا؟ الشما نے کرسی پیچھے کی اور سیدھی اس کی طرف مڑی. اور آپ جلدی فیصلہ سنا دیتے ہیں بغیر ثبوت، بغیر تحقیق کے. اسے کافی کا گھون پڑا. میں تجربے سے بولتا ہوں. علی شیر نے کہا. تم جیسی لڑکیاں بس. الشما کی آواز بلند ہوئی. آپ کی یہی عادت ہے، ہر عورت کو ایک ہی خانے میں بند کر دینا. وہ روحان سی ہوئی. الشما رہنے دے. حیدر نے مصلحت سے کام لیا. الشما نے ہاتھ اٹھایا. نہیں آج نہیں. وہ علی شیر کے قریب آئے. آپ کو سب سے زیادہ تکلیف اس بات سے ہے کہ میں کسی ایسے کے ساتھ کھڑی ہوں جو مجھے کنٹرول نہیں کرتا. علی شیر نے سرد مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھا. یہ سب عارضی ہوتا ہے، ابھی بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ. الشما نے کوئی جواب نہ دیا بلکہ وہاں سے وہ کھڑی ہو گئی. حیدر اس کے پیچھے تھا. شام ڈھل چکی تھی. حیدر اپنی بائک کے پاس کھڑا تھا. الشما اس کے ساتھ موجود تھی. تمہیں چھوڑ دیتا ہوں. حیدر نے آفر کی.
تو الشبا نے اس بات میں سر ہلایا۔ اسی وقت علی شیر کی گاڑی قریب آ کر رکی۔ شاید وہ اپنے گھر کے لیے نکل رہا تھا۔ اس نے یہ منظر دیکھا اور نظریں سخت ہو گئی۔ احتیاط سے اس نے طنز کیا، یہ راستے پھسلن والے ہوتے ہیں۔ الشبا نے خونخوار نگاہوں سے اسے دیکھا، اور آپ کے لفظ، وہ تو شروع سے ہی زہریلے ہیں۔ حیدر نے ہیلمٹ الشبا کی طرف بڑھایا۔ چلے؟ الشبا نے ہیلمٹ پہنا، مگر جاتے جاتے علی شیر کی طرف دیکھا۔ یاد رکھیں، آپ مجھے روک نہیں سکتے، کیونکہ میں آپ کی قیدی نہیں ہوں۔ وہ ٹھہر ٹھہر کر علی شیر کو اپنی زندگی سے دور رہنے کا اشارہ کر گئی تھی۔ بائک سٹارٹ ہوئی اور دونوں چلے گئے۔ پیچھے علی شیر کھڑا رہ گیا۔ یہ تو وقت بتائے گا کہ کون قیدی ہے یا آزاد۔ وہ صبح سے حیدر کو ڈھونڈ رہی تھی۔ حیدر نے اس کے دل میں ایک الگ ہی مقام حاصل کر لیا تھا۔ وہ باقی تمام مردوں سے مختلف تھا۔ ہر بار اس کی رائے کو اہمیت دیتا، اسے اہمیت دیتا، اس کے لباس پر تنقید نہ کرنا بلکہ ہر معاملے میں اس کا ساتھ دینا۔ یہ ساری خوبیاں حیدر کو اس کی نظر میں بہت اعلیٰ مقام عطا کر گئی۔ لیکن آج وہ صبح سے اسے یونیورسٹی میں نظر نہیں آ رہا تھا۔ ماہی سے اس کی کم ہی بات چیت ہوتی تھی، کیونکہ اس سے حیدر سے اس نے دوستی کر لی تھی، اور اب کب یہ دوستی محبت میں بدلی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ کہ میں اتنی بے چین کیوں ہو رہی ہوں؟ اسے خود سے سوال کیا۔ اگلے ہی پل دل نے جو جواب دیا وہ سن کر وہ چند لمحے کے لیے دنگ رہ گئی۔ کیا یہ سچ ہے؟ وہ دوبارہ سے اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی اور ٹہلنے لگی۔ کہ سچ ہے؟ کہ کیا باتیں کر رہی ہو تم؟ اکیلے بھی باتیں بھی کرتی ہو؟ اسے اپنے پیچھے سے حیدر کی آواز آئی تو وہ اچھل کر پیچھے ہٹی اور وہ اسے دیکھ کر مسکرا دیا۔ تم کہاں تھے؟ صبح سے تمہیں ڈھونڈ رہی ہوں، کہ نظر ہی نہیں آئے۔ دل ایک دم سے اداس سا ہو گیا۔ وہ اپنی دھن میں بولتی گئی۔ جب احساس ہوا تو بالکل چپ ہو گئی۔ حیدر اسے غور سے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ وہ اسے لیے کیفیٹیریا میں آئی۔ کیا بات ہے؟ آج کل کلاسز بہت بنک کر رہی ہو؟ اس نے کافی کا گھونٹ بھر کر الشبا کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ پتہ نہیں، دل چاہتا ہی نہیں ہے۔ ایک عدد جذبہ دل میں پنپ رہا ہے۔ بس یہیں رک گئے ہو؟ ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا کیا؟ ارے یار، جلدی سے فیملی جوائن کرو، لائک کرو، شیئر کرو اور بیل آئیکن کو بھی دبا دو تاکہ اگلی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ اسے کوئی نام نہیں دے پا رہی۔ اس نے حیدر کی آنکھوں سے نظریں چرا کر دھیمی آواز میں کہا تو ہنسا اور آگے کی طرف جھک کر اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ تمہیں مجھ سے محبت ہو گئی ہے؟ الشبا اس انکشاف کو اچھل پڑی۔ کیا کہہ رہے ہو؟ ایسا کچھ نہیں ہے۔ وہ جیسے جانے کے لیے کھڑی ہوئی تو حیدر نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ بیٹھو۔ تو میں کان کے انداز میں بیٹھ گئی۔ میری بات کان کھول کر سنو۔ میں تمہیں اچھے طریقے سے جاننے لگا۔ ہماری دوستی کو 2 ہفتے ہو گئے اور میں یہ اعتراف کرنا چاہتا ہوں کہ میں بھی تم سے محبت کرتا ہوں۔ یہ سن کر الشبا کے چہرے پر شرمگین مسکراہٹ ٹھہر گئی۔ کیفیٹیریا کے اندر داخل ہوتی ماہی نے یہ بات سنی تھی اور اسے الشبا کی قسمت پر رشک آیا، لیکن وہ ان سے قدرے دور فاصلے میں بیٹھی تھی۔ کیا وہ اب میری طرف تو دیکھو، کیا اس طرح شرما رہی ہو؟ الشبا نے اس کی بات سنی تو لرزتی ہوئی پلکیں اٹھا کر سے دیکھا۔ میں محبت کی اس جذبے سے پہلی بار آشنا ہوئی ہوں اور مجھے لگتا ہے کہ ہمیں ایک ہو جانا چاہیے۔ حیدر ایک دم سے خاموش ہو گیا۔ کیا ہوا؟ کیا تم گھر والوں سے بات نہیں کرو گے؟ کیونکہ میرے نزدیک محبت کی منزل تو یہی ہے۔ حیدر بد وقت مسکرایا۔ ابھی تو شروعات ہے۔ الشبا نے اسے غور سے دیکھا اور میں شروعات میں ہی تمہاری ہو جانا چاہتی ہوں۔ وہ اس قدر بے باک ہو گئی، حیدر کو اندازہ نہیں تھا۔ ٹھیک ہے، میں بات کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ کھڑا ہو گیا اور باہر نکل گیا۔ نکل کر کال ملائی۔ یہ میری توقع سے بھی کہیں زیادہ آگے نکلی ہے۔ میرے اظہار محبت کی دیر تھی اور یہ صاحبہ تو مجھے اپنی زندگی میں داخل کرنے کی سوچ رہی ہے۔ حیدر نے ہنستے ہوئے دوسری طرف فون پر کسی شخص سے کہا۔ ٹھیک ہے، میں ویسا ہی کروں گا جیسا آپ کہیں گے۔ یہ کہتے اس نے فون بند کر دیا اور سر چٹک کر وہاں سے واپس لوٹ گیا۔ الشبا بالکنی میں کھڑی شہر کی روشنیوں کو دیکھ رہی تھی۔ جب نیچے ہارن کی آواز آئی، اسے چونک کر دیکھا، حیدر کی گاڑی کھڑی تھی۔ اس دوران فون بج اٹھا۔ سرپرائز! حیدر کی آواز میں غیر معمولی خوشی تھی۔ نیچے آؤ، آج تمہیں ایک خاص جگہ لے کر جانا ہے۔ الشبا کے دل میں ہلکی سی ہچکچاہٹ ابھری، مگر پھر اس نے خود کو سمجھایا شاید میں ہی زیادہ سوچ رہی ہوں۔ وہ نیچے آئی۔ کہاں چل رہے ہیں؟ اس سے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ حیدر مسکرایا۔ بس مجھ پہ بھروسہ رکھو، آج میں تمہیں اپنی دنیا دکھانا چاہتا ہوں۔ اپنے والدین سے ملوانے لایا ہوں۔ گاڑی شہر سے باہر نکلنے لگی۔ راستے ویران ہوتے گئے۔ یہ راستہ ٹھیک نہیں لگ رہا، الشبا نے آہستہ سے کہا۔ میرے والدین سے نہیں ملنا کیا؟ حیدر نے کہا تو الشبا نے چونک کر اسے دیکھا۔ حیدر کی مسکراہٹ اب عجیب لگنے لگی تھی۔ گاڑی ایک سنسان فیکٹری ایریا کے پاس رک گئی۔ الشبا کا دل زور سے دھڑکا۔
हैदर, ये कौन सी जगह है? हैदर ने इंजन बंद किया। यही वो जगह है जहाँ तुम्हें समझना होगा कि तुमने हद से ज्यादा मेरी जिंदगी में मुदाखलत शुरू कर दी है। अलिशा के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। तुम क्या कह रहे हो? दरवाजा खोलो। हैदर ने उसे खींचकर बाहर निकाला। अलिशा के आंसू बहने लगे। तुमने कहा था तुम मुख्तलिफ हो। वो रो रही थी। मैंने वही कहा जो तुम सुनना चाहती थी। वो गहका लगाकर हंस पड़ा और उसे घसीटने लगा। उसी वक्त सड़क के किनारे कुछ फासले पर अली शेर की गाड़ी एक झटके से रुकी। उसका टायर पंचर हो गया था। उसे जलाकर गाड़ी से उतरते ही फोन निकाला। सिग्नल भी नहीं आ रहे थे। तभी उसने झुककर टायर का मुआयना किया ही था कि एक जोरदार चीख हवा में तहरीर हुई। अली शेर एकदम चौंक उठा। उसने सर उठाया और इर्द गिर्द देखा। फैक्ट्री की तरफ एक जानी पहचानी गाड़ी थी। उसका दिल बैठ गया। ये तो हैदर की गाड़ी है। वो बुड़बुड़ाया और अपनी गाड़ी वहीं छोड़कर उस सिमत भागा। फैक्ट्री के पास हैदर अलिशा को बाजू से पकड़े अंदर ले जा रहा था। छोड़ो मुझे, अलिशा चिल्लाई, मगर ये आवाज दीवारों में गुम हो गई। अगर तुमने शोर मचाया तो सब तुम्हारे खिलाफ हो जाएगी, वो गुस्से से बोला। अचानक हैदर को अपने पीछे से गरजदार आवाज सुनाई दी। हाथ उठाओ अपना और छोड़ दो इसे। हैदर ने पलट कर देखा। सामने अली शेर खड़ा था। उसकी आंखों में एक दहकती हुई आग थी। तुम? हैदर के चेहरे का रंग उड़ गया। हाँ मैं, उसे चबा चबा कर कहा और अगली पल आगे बढ़कर उसने अलिशा को अपनी तरफ खींचा और अपने पीछे कर लिया। वो बुरी तरह रो रही थी। तुम तुम ठीक हो? वो कांपते हुए उसके बाजू से लग गई। आप यहाँ कैसे? अलीशेर की आवाज पहली बार नर्म थी। तुम्हारी हिफाजत करे। हैदर डर कर पीछे हटने लगा। तुम इसे धोखे से निकाला है? अलीशेर जोर से चिल्लाया। और फिर तुम कहती हो कि ये मोहब्बत थी? ये मोहब्बत नहीं, बुजदिली है। अलीशेर ने फौरन से अपना फोन निकाला। अपनी जान बचाना चाहते हो तो यहाँ से चले जाओ, वरना पुलिस खुद तुमसे हिसाब लेगी। हैदर बाहर निकला। चारों जानिब खामोशी छा गई। अलीशा के आंसू बहने लगे। उसके करीब आकर अपनी गाड़ी से पानी निकाल कर उसे दिया। सिर्फ मुश्किल 2 घूंट पिए थे। मैं गलत थी। अलीशा ने मजबूती से थाम लिया और लड़खड़ा कर वो गिर पड़ी। इधर आओ, बैठो। उसने गाड़ी का दरवाजा खोला और उसे बिठाया। गलत वो था जो धोखा देता है, जो भरोसे को हथियार बनाता है। अलिशा को पहली बार समझ आया कि मोहब्बत और हिफाजत में फर्क होता है, और कभी कभी हिफाजत मोहब्बत से पहले आती है। गाड़ी इसके घर के पास रुकी तो माही, जो उसी गली में अलीशेर का टहलते हुए इंतजार कर रही थी, फौरन से भागकर उसके पास आई। लाला, अलिशा को क्या हुआ? अलीशेर ने फौरन से अपने होठों पर हाथ रखकर उसे खामोश करवाया। उसे घर ड्रॉप कर दो, ये कहकर वो आगे बढ़ गया और माही अलिशा के पास आई। उसकी आंखें हद दर्जा सूजी थी, चेहरा जर्द था। वो इसे लेकर अंदर आई। उसकी वालदा उसकी हालत देखकर हैरान थी। तुम्हें क्या हुआ? अलिशा ने फौरन से खुद को संभाला। कुछ नहीं अम्मी, बस बुखार बहुत ज्यादा हो रहा है। ये कहकर वो कमरे में बंद हो गई और माही वहीं खड़ी रह गई। अलीशेर की जुबानी उसे पता चला कि उसके दोस्त हैदर ने उसे धोखा किया है। माही ने अफसोस का इजहार किया था। अगले लम्हे वो अलीशेर के गले लग गई। भाई, आपने हमेशा हमें सही गलत में फर्क समझाया है। ना सिर्फ महरम मर्द में काबिल एतमाद होता है। वो मुस्कुराई तो अली शेर ने उसके सर पर हाथ रखा। दूसरी तरफ अलीशा अपने घर में अपने बिस्तर की होकर रख गई थी। वो दिन तक उसे बुखार ने अदमुआ कर दिया था। उसकी वालदा उसकी ये हालत देखकर परेशान थी। तीसरे दिन वो कुछ संभली तो उसके पास आई। बेटा, अब कैसा महसूस कर रही हो? उन्होंने उससे पूछा। मैं बिल्कुल ठीक हूं अम्मी। उसे मुस्कुराने की कोशिश की, लेकिन आंखों से आंसू निकल आए थे। तुम्हारे लिए एक मुअज़्ज़ज़ किराने का रिश्ता आया है। लड़का शरीफ है, अच्छा खासा खानदानी है, पैसे की भी कोई कमी नहीं है। तुम क्या कहती हो? अलिशा तड़प गई। उससे कर्ब से अपनी आंखें मीच ली। हैदर का चेहरा उसकी आंखों के सामने घूम गया। अम्मी, मैं क्या ही कह सकती हूँ जो आपको ठीक लगे। और अगले ही पल वो उनके गले लगकर तड़प तड़प कर रो पड़ी। बल आखिर वो दिन भी आ गए जब लड़के वाले बात तय करने के लिए उनके घर आ रहे थे। अलिशा सिंपल से तैयार हुई। उसने चूड़ीदार पजामा और रेड फ्रॉक पहना था। सर पर सुनहरी दुपट्टा, पिन से मजबूत। और वहां ड्राइंग रूम में आकर वो बैठ गई। तभी से उसकी खाला की आवाज सुनाई दी। लड़के वाले आ गए हैं। वो सीधी होकर बैठी और अगले पल बाहरी कदमों की चाप सुनाई दी। उसने निगाहें उठाकर देखा तो सामने अली शेर खड़ा था। वो एक झटके से उठकर बैठी। आप आप यहाँ कैसे? वो चंद कदम आ गया है। मैं ही तो हूँ, तुम्हारा होने वाला मंगेतर। अली शेर ने गोया उसके सर पर धमाका किया। वो वहीं बैठ गई। सब क्या है? मैं ये रिश्ता कबूल नहीं करती। आप मुझ पर एहसान कर रहे, तर्ज खा रहे, हमदर्दी है ये? वो चिल्लाई थी। अली शेर ने उसका हाथ थामा। ये सिर्फ और सिर्फ जिम्मेदारी और कुछ भी नहीं। अलिशा बिल्कुल खामोश हो गई। माही उसे देखकर चहकी थी। जिस भाई को हिटलर कहकर तुमने मेरा कान दर्द कर दिया था, अब वही हिटलर तुम्हारा शौहर बनने जा रहा है।
कैसा लग रहा है तुम्हें? माही की बात सुनकर वो मुस्कुरा भी न सकी। तभी अलीशेर की बुलंद आवाज ने तमाम लोगों के होश उड़ा दिया। मैं ये मंगनी नहीं करना चाहता। अलिशबा को लगा कि उसके पैरों तले से जमीन खिसक गई थी। बल्कि मैं इस कच्चे रिश्ते पर इक्तफा नहीं कर सकता। मैं डायरेक्ट निकाह करना चाहता हूँ। ये सुनते ही अलिशबा की वालदा घबरा गई। आंटी घबराइए नहीं, मैंने सारा इंतजाम कर रखा है। अलीशेर की वालदा मुस्कुराई। मेरा बेटा धन का पक्का है, कच्चे रिश्तों पर यकीन नहीं रखता, मजबूत रिश्ते बनाता है। उन्होंने उसकी तारीफ की। मौलवी साहब तशरीफ ला चुके थे। अलिशबा बिल्कुल खामोश थी, जैसे अल्फाज ही गुम हो गया। जिस शख्स से वो नफरत करती थी, जिसकी सोच से उसे घिन आती थी, अब वही शख्स उसका सहारा बने हुआ था। जिंदगी ने ये कैसा काया पलटा था। मौलवी साहब ने इजाब कबूल के लिए उन दोनों से इजाजत चाहिए। अलिशबा ने कर्ब से आंखें मीच कर 3 बार कबूल है कहा। दूसरी तरफ अलीशेर ने मुस्कुराते हुए कबूल है कहकर गहरी नजरों से उसे देखते उसे अपने निकाह में कबूल कर लिया। मुबारक सलामत का शोर मच उठा। अब वो दोनों एक दूसरे से एक बेहतरीन बंधन में बन गए थे। रेस्टोरेंट की लाइट्स बदम थी। वो दोनों आमने सामने बैठे खुश नजर आ रहे थे। अलिशबा ने अपने दिल को समझा लिया था। अलीशेर भी उसे गहरी नजरों से जांचने लगा। क्या लेंगी आप? उसने उससे उसकी तरफ हाथ बढ़ाते हुए पूछा। तो अलिशबा ने फैसला उस पर छोड़ दिया। जो आपको पसंद है वही। वो मुख्तलिफ नजर आ रही थी और प्यारी भी लग रही थी। अलीशेर ने दिल ही दिल में उसकी नजर उतारी। उससे वेटर को आवाज लगाई, लेकिन वो सुन ना सका और वो उठकर वेटर के पास गया। उसी दौरान अलीशेर का फोन बज उठा। अलिशबा ने झुककर देखा तो हैदर कॉलिंग लिखा था। उसके हाथ कपकपाए। ये नाम पढ़कर उसने फोन उठाया। ये वही था, वही हैदर जिसने उसकी इज्जत पामाल करने की कोशिश की। अली भाई, क्या हो गया यार? चेक गुम हो गया है मेरा, आप ऑनलाइन पेमेंट कर देना। अलिशबा ने धीमी आवाज में बेख्तियार पूछ लिया। कौन सी पेमेंट? वो ध्यान न दे सका। हैदर ने जो कुछ कहा उसने अलिशबा के दिल के कई टुकड़े कर डाले। अरे यार वही, अलिशबा को मोहब्बत के जाल में फंसाने की पेमेंट। अब इतनी जल्दी भूल गई क्या? ये सुनकर अलिशबा का दिल धक से रह गया। फूल उसके हाथ से छूट कर गिर गया और वो रेजा रेजा होकर बिखरने लगी। आंसू उसकी आंखों से बहने लगे। उसी वक्त वो उठी, अपना पर्स उठाया और तेजी से बाहर निकली। तो ये सब एक जाल था। उसकी आंखें धुंधलाने लगी। सड़क पर जाती गाड़ियों से वो कई बार टकराते बची। जैसे तैसे करके उसने लिफ्ट ली और घर वापस आई। अपने कमरे में बंद होकर वो जमीन पर बैठती चली गई। वो ज़ारों की तार रो पड़ी। तुम इस कदर घटिया धोखेबाज इंसान हो गए, मैंने जिंदगी में नहीं सोचा था। वो चिल्लाने लगी। कमरा तहस नहस कर दिया। सारी चीजें बिखर दी। ड्रेसिंग पर हाथ मारकर सारा सामान नीचे गिरा दिया। दूसरी तरफ अलीशेर उसे अपने जगह पर न पाकर बहुत ज्यादा हैरान हुआ। उसे कॉल में आने लगा। तभी उसने अपने मोबाइल पर हैदर कॉलिंग देखा तो अपना सर पकड़ लिया। ये कैसे हो गया? वो फौरन से रेश ड्राइविंग करते अलिशबा के घर आया। दरवाजा खोलो। उसे उसका दरवाजा बजाया। मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, तुम धोखेबाज इंसान हो, चले जाओ यहाँ से। वो रोते हुए चिल्लाई। अलिशबा, मेरी बात सुनो, मैं तुम्हारा शौहर हूँ, मुझे अपनी सफाई तो देने दो यार। उसे बेख्तियार दरवाजा खटखटाया। उसने एक झटके से दरवाजा खोला। मुझे तलाक चाहिए, मैं तुम्हारे साथ रहना ही नहीं चाहती, तुम धोखेबाज और एक घटिया इंसान हो। वो उसके सीने पर मुक्के बरसाने लगी और वो उसे बाजू से थामकर होश दिलाने की कोशिश करने लगा, लेकिन वो अपने होश खो बैठी। तुमने मुझे क्या समझा हुआ है? मेरे जज्बात बेच दिए, मेरी जिंदगी का मजाक उड़ाया, मेरी मोहब्बत का खिलवाड़ किया। आखिर मैंने क्या बिगाड़ा था तुम्हारा? वो तड़प तड़प कर रो पड़ी। अलीशेर ने उसे अपनी बाहों में समेटने की कोशिश की, लेकिन वो जोर से चिल्लाई और उसे धक्का दिया। दूर हो जाओ घटिया इंसान, मैं तुम्हारे साथ रहना ही नहीं चाहती। तुम ना सिर्फ मेरे दिल को जख्म तुमने पहुंचा है, बल्कि मेरी रूह को भी नीलाम किया है। आई हेट यू, आई हेट यू। वो वहीं जमीन पर बैठकर बिलक बिलक कर रो पड़ी। अलीशेर ने उसका हाथ थामने की कोशिश की। मैं तुम्हारी शक्ल तक नहीं दिखना चाहती, दफा हो जाओ यहाँ से। अलीशेर चंद में पीछे हटा। अगले लम्हे उसकी माँ के पास जाकर पहुंचा। माफ कीजिएगा आंटी, पर अब मुझे रुखसती की बहुत जल्दी है। आपकी मौजूदगी में मैं इसे रुखसत करवा कर ले जा रहा हूँ, क्योंकि इसका दिमाग खराब हो गया है। अगले ही पल वो मुड़ा और उसे अपनी बाहों में उठाकर बाहर ले आया। छोड़ो मुझे, घटिया इंसान, शर्म नाम की कोई चीज नहीं है तुम में। वो अपने पैर हिलाने लगी, लेकिन अलीशेर ने उसे मजबूती से जगह रखा था। उसे बेख्तियार एक हाथ से उसे कंधे पर डाले और दूसरे हाथ से उसके बाल सहलाए। मुझे नीचे उतारे, ये इंतहाई गलत हरकत है। आप इस हद तक गिर सकते हैं?
وہ چلائی تھی، لیکن علی شیر نے اپنے کان بند کر لیے۔ وہ ایک گلی سے دوسری گلی تک اسے اپنے کمرے میں لے آیا اور بیڈ پر بٹھایا اور پھر دروازہ بند کیا۔ جو شکایت ہے یہی چار دیواری میں ہوگی، یہ بات چار دیواری سے باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ لشبا کی آنکھیں حد درجہ سرخ ہو رہی تھی۔ وہ آگے بڑھی اور اسے گریبان سے تھام کر جھنجھوڑا۔ تمہیں کیا لگتا ہے یہ سب کچھ حقیقت جاننے کے باوجود بھی میں تم جیسے گرے ہوئے انسان کے ساتھ رہنا پسند کروں گی؟ ہرگز نہیں۔ میں جلد یا بدیر تم سے الگ ہو جاؤں گی، سمجھے تم؟ اسے ایک جھٹکے سے دور کرتے واش روم میں گھس گئی تو علی شیر مسکرایا۔ شکر ہے محترمہ نے پہلی بار اس گھر میں اپنا حق تسلیم کیا اور واش روم استعمال کر رہی ہے۔ وہ اپنے بالوں پر ہاتھ پھیرتا باہر نکلا اور کمرہ لاک کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ ہاتھ میں کھانے کا سامان لے کر آیا تو وہ غصے سے گھورنے لگی۔ اب اس طرح جنگلی بلی کی طرح کیا دیکھ رہی ہو؟ کھانا کھاؤ۔ اسے پہلا نوالا توڑ کر اس کی طرف بڑھایا تو اس نے علی شیر کا ہاتھ جھٹک دیا۔ مجھے زہر لا دو، لیکن تمہارے ہاتھوں سے میں زہر بھی نہ کھاؤں، جانے دو مجھے۔ وہ چیخی اور جیسے ہی جانے کے لیے کھڑی ہوئی تو علی شیر نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے واپس بیڈ پر بٹھایا، لیکن وہ جانے کے لیے مزید ہونے لگی۔ تبھی اس نے ہاتھ آگے بڑھا کر اسے اپنی گود میں بٹھایا اور دونوں ہاتھوں سے اسے جگڑ لیا۔ اس طرح تم بھاگ نہیں سکتی۔ ایک لمحے کے لیے الشبا کا دل زور سے دھڑکا۔ علی شیر نے محبت سے اس کے ماتھے پر بوسہ دینے کے لیے لب آپس میں پرس کیے تھے۔ الشبا تڑپ کر پیچھے ہوئی۔ خبردار، یہ حرکت مت کیجیے گا، میں آپ کو شوہر تسلیم نہیں کرتی، آپ اپنی حد میں رہیے۔ وہ تڑپ کر اس سے الگ ہوئی اور سامنے صوفے پر جا بیٹھی۔ میں تو تمہیں عزت سے کھانا کھلا رہا تھا، خیر تمہیں بھوک نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، میں خود ہی کھا لیتا ہوں۔ اس کے سامنے بیٹھ کر اسے گہری نظروں سے دیکھتے کھانا کھانے لگا۔ اب کیا اس طرح مجھے بیٹھ کر نظر لگاتی رہو گی کیا؟ الشبا نے چونک کر اسے دیکھا۔ اس نے علی شیر کا یہ روپ پہلی بار دیکھا تھا۔ اپنے چہرے پر نقاب مت چڑھائیے، میں آپ کو اچھی طرح جان گئی کہ آپ کس قسم کی انسان ہے۔ وہ چلائی تھی اور اگلے ہی پل صوفے پر لیٹ کر اپنے اوپر کمفرٹر اوڑھ لیا۔ واو، زبردست، یہاں سے تمہیں گھوڑا کروں گا، بہت پیاری لگو گی۔ اسے یہ کہہ کر آنکھ دبائی تو الشبا نے کمفرٹر ہٹا کر ایک نظر سے دیکھا، پھر اگلے لمحے وہ کمرے سے جانے لگی، لیکن اس کا یہ منصوبہ ناکام ہوا۔ علی شیر نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور ایک جھٹکے سے اسے خود پر گرایا۔ وہ لڑکھڑا کر سنبھل نہ سکے اور اس کے اوپر آ گری۔ علی شیر نے اسے کمر سے کھینچ کر اس کی آنکھوں میں غور سے دیکھا۔ تمہارے راستے بند ہیں کیونکہ تمہارا ہر راستہ مجھ تک آتا ہے اور میں تمہیں اتنی آسانی سے اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دوں گا۔ نکاح کیا کوئی مذاق تھوڑی نہ۔ الشبا نے نمانکوں سے اس کی طرف دیکھا۔ اور میں اس نکاح کو مانتی ہی نہیں، تم جیسے گھٹیا شخص کے ساتھ زندگی گزارنے سے بہتر ہے میں مر ہی جاؤں۔ علی شیر تڑپ اٹھا۔ اس نے بے اختیار اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھا اور قرب سے اپنی آنکھیں میچ لی۔ اگلے پل اس نے اسے اپنی ہاتھوں سے اپنے ہونٹ رکھ دیے۔ کیونکہ یہ پردہ بھی صرف تمہاری وجہ سے ہے، ورنہ میں یہ پردہ بھی ہٹا سکتا ہوں، لیکن کیا ہے نا، جب تک تم خود اپنی رضامندی سے میرے پاس نہیں آؤ گی میں ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھاؤں گا۔ علی شیر نے دکھ سے مسکراتے خود سے دور کیا۔ الشبا وہی صوفے پر اپنے پاؤں اوپر کر کے بیٹھ گئی اور زاروں کی طرح رونے لگی۔ خدا کا واسطہ اس طرح رو مت، مجھے تکلیف ہو رہی ہے۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکل گیا اور دروازہ بند کر دیا۔ الشبا کو یہ کمرہ اب کسی قید سے کم نہیں لگا تھا۔ وہ وہیں روتے ہوئے صوفے پر لیٹ گئی اور کب اس کی آنکھ لگی سے پتہ بھی نہ چلا۔ رات کے آخری پہروں سے اپنے اوپر کسی کی گرم سانسیں محسوس ہوئی تو اس نے ایک جھٹکے سے اپنی آنکھیں کھولی۔ اس کا شک درست نکلا۔ علی شیر اس پر جھکا اس کے حسن کو اپنی آنکھوں پر خراج تحسین پیش کر رہا تھا۔ اس نے فوراً سے اپنے اوپر دوپٹہ پھیلایا اور اسے دور ہٹا کر کھڑی ہو گئی۔ کیا بدتمیزی ہے یہ؟ علی شیر ہنسا۔ گڈ مارننگ میری جان، صبح ہو گئی ہے، میں تو آپ کو بس اٹھا رہا تھا۔ اس نے اس کے بالوں کو سمیٹ کر کان کے پیچھے کیا۔ اس نے اس کا ہاتھ چٹک دیا۔ باہر سب ناشتے کی میز پر موجود ہے، آ جاؤ میرے ساتھ، بالکل میری فیملی کے ساتھ، بیلا ناشتہ مبارک ہو۔ اس نے شرارت سے آنکھ دبائی تو الشبا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ باہر نکلا۔ الشبا بھی منہ ہاتھ دھو کر باہر آ گئی۔ ارے بھابھی آپ یہاں پر؟ ماہی نے آنکھ دبائی۔ علی شیر یہ کیا طریقہ ہے؟ رخصتی طریقے سے بھی کی جا سکتی تھی۔ اس کی والدہ نے اسے گھورا۔ وہ کیا ہے نا امی؟ اس نے الشبا کے لیے کرسی کھینچی اور پھر اس کے کان کی طرف جھکا۔ آپ کی بہو کو رخصتی کی بہت جلدی تھی۔ یہ سنتے الشبا کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اسے بے اختیار اپنی پلکیں جھکا لی۔ اب میں کیا کرتا؟ اپنی بیگم کی خواہش کو پورا تو کرنا تھا نا، اس قدر بے باکی۔ اف! الشبا نے اپنی آنکھیں میچ لی۔ اب اس سے وہاں سب سے نظریں ملانا محال ہو گیا تھا۔
اس کے برابر میں بیٹھا اور فوراً سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ میز کے نیچے سے ان دونوں کے ہاتھوں کی کشتی شروع ہوئی۔ کیا ہو گیا بھابھی؟ آپ کھانا نہیں کھا رہی؟ ماہی نے لشپا سے کہا تو اسے رونا آ گیا۔ الٹے ہاتھ سے کھانے لگی بہو، بیٹا سیدھے ہاتھ سے کھاتے ہیں۔ لشپا کا دل چاہ کر وہی اپنا سر شیشے کی میز پر دے مارے۔ شخص اس کا سیدھا ہاتھ پکڑ کر اپنے ہاتھوں کی انگلیاں پھیر کر آزاد کرنے کے لیے رضامند نہ ہوا تھا۔ لشپا نے فوراً سے بولنے کی ایکٹنگ کی، اصل میں آنٹی میں لیفٹی ہوں اسی لیے۔ اس نے وضاحت دی تو علی شیر کو ہنسی آ گئی۔ خدا کا واسطہ ہے چھوڑ دو میرا ہاتھ، اس نے قدرے دھیمے انداز میں علی شیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، تو وہ ہنستے ہوئے اس کا ہاتھ چھوڑ گیا۔ الشبا لقمے زہر مار کر کھانے لگی۔ ناشتے کی میز سے اٹھنے کے بعد وہ اپنے کمرے میں آ گئے اور غصے میں اس کا انتظار کرنے لگی۔ وہ جیسے ہی اندر آیا تو اس پر ٹوٹ پڑی، شرم نہیں آتی تمہیں اس طرح کی باتیں اور اس طرح کی حرکت کرتے؟ علی شیر نے اپنے سینے پر بازو لپیٹے، کیسی شرم؟ کون سی شرم؟ میں تمہارا شوہر ہوں۔ خبردار، جب اس سے آگے ایک لفظ اور نہیں۔ اگر تمہاری بہن کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا تو؟ ایک لمحے کے لیے علی شیر کے چہرے پر مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ میری بہن کا نام نہ بیچ میں مت لاؤ۔ وہ تالیاں بجانے لگی۔ دوسروں کی بہن انسان نہیں ہوتی کیا؟ بس اپنی بہن انسان ہوتی ہے۔ ویری گڈ علی شیر صاحب، اگر یہ سب آپ کی بہن کے ساتھ ہوا ہوتا تو کیا آپ کو قبول ہوتا؟ وہ چلائی تھی۔ علی شیر غصے سے آگے بڑھا، خبردار، اب ایک لفظ بھی آگے مت کہنا ورنہ میں اپنی حد بھول جاؤں گا۔ علی شیر رو پڑے، اب اس سے زیادہ آپ اپنی حد کیا ہی بولیں گے؟ مجھے آزاد کیجیے، مجھے رہنا ہی نہیں آپ کے ساتھ۔ علی شیر نے غصے سے اپنی مٹھیاں بیچ لی۔ اگلی پل اس نے اس کی کلائی پکڑی اور اسے گھسیٹتے ہوئے باہر لے گیا۔ ارے علی شیر، یہ کیا طریقہ ہے؟ اس کی اماں چلائی۔ ماہی بھی آ گئی اور الشبا نے روتے ہوئے اسے اپنا ہاتھ چھڑانے لگی۔ بس امی، اب مزید نہیں، میں اپنی مزید تذلیل برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ اسے لے کر گاڑی میں بیٹھا اور تیزی سے ڈرائیونگ کرتے ہوئے اسے نامعلوم منزل کی طرف لے گیا۔ آپ مجھے کہاں لے کر جا رہے؟ گاڑی روکے ورنہ میں اسی گاڑی سے کود کر خودکشی کر لوں گی۔ لیکن علی شیر کے چہرے پر سختی میں ذرا بھی نرمی نہ آئی۔ مسلسل ڈرائیونگ کرتے اس نے الشبا کا رونا سنا اور پھر گاڑی ایک جھٹکے سے ایک گھر کے سامنے رکی۔ علی شیر نے اسے گاڑی سے باہر نکالا اور اندر داخل ہوا، پھر اسے صوفے پر بٹھایا اور اندر کمرے میں جا کر اس نے فائل اٹھائی اور اس کے آگے پھیلا دی۔ یہ وجہ تھی حیدر کو تمہارے پیچھے لگانے کی۔ اس نے فائل نکال کر چند تصویریں سے دکھائی، یہ میری ماں اور یہ میرا باپ ہے، میرے حقیقی والدین جنہوں نے مجھے پیدا کیا، اور یہ میری اکلوتی بہن۔ وہ بھی انتہا ٹوٹا ہوا نظر آنے لگا۔ میری بہن کو ایک مرد نے اپنی جال میں بسایا اور اسے محبت کے خواب دکھائے، اور پھر جب شادی کا وقت آیا تو وہ شخص اسے ظلم کی آخری انتہا تک پہنچا گیا، اسے قتل کر کے دفن کر چکا تھا، کیونکہ وہ مرد محبت نہیں کرتا تھا۔ الفاظ تھے کہ بم جو لشوا کے سر پر گرے، اس کے ہونٹ لرز اٹھے۔ اور میرے ماں باپ؟ علی شیر کی آواز رند کی، اپنی بیٹی کے انصاف کے لیے درد بدر ٹھوکریں کھاتے رہے۔ وہ بیٹی جس کی لاش کا ایک ٹکڑا بھی انہیں نہیں ملا تھا سوائے کپڑوں کے۔ وہ وہیں زمین پر بیٹھ گیا اور تصویر کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ میں 12 برس کا تھا، لیکن میرے ذہن میں یادیں ابھی تک موجود ہیں۔ اس درندے نے میرے ماں باپ کو بھی موت کے گھاٹ اتار دیا، اور تب سے میں وہ علی شیر نہیں رہا جو پہلے تھا۔ وہ بن گیا جو نہیں بننا چاہیے تھا۔ میں ہر لڑکی کو مرد کے فریب سے بچاتا تھا۔ ماہر اس کی بہنوں پر پابندیاں نہیں ہے، یہ تو ایک حفاظتی حصار ہے جو میں نے ان کے گرد قائم رکھا ہوا ہے۔ جب جب لڑکی اس حفاظتی حصار سے نکلیں گی تو ٹھوکر کھائیں گی، اور لڑکی کو اپنی حد پہچاننی چاہیے۔ وہ رکا اور گیلی سانس کھینچی۔ تمہاری لڑکوں کے ساتھ بے تکلفی دیکھ کر مجھے اچھا محسوس نہیں ہوا، اس لیے میں نے تمہاری بھلائی سوچی۔ وہ رکا، ایک دم سے اپنا سینہ مسلا، کیونکہ میں تم سے محبت کرنے لگا تھا، اور جس سے محبت کی جائے اس سے اس طرح کسی اور کے ہاتھوں رسوا ہوتے نہیں دیکھا جاتا۔ حیدر کا واقعہ صحیح ہے، میں نے اس پہ پوائنٹ کیا تمہارے لیے تاکہ تم مردوں کا اصل روپ پہچان سکو۔ میں خود بھی ایک مرد ہوں، لیکن جو واقعہ میری بہن کے ساتھ ہوا نہیں، میں نہیں چاہتا تھا کہ ہر لڑکی کے ساتھ ہو۔ ہر لڑکی مرد پر اندھا اعتماد کرے، اور تم ان میں سے ایک تھی۔ تمہیں اپنے دوستوں پر اعتماد تھا، مجھے پتا تھا کہ تم ایک دن منہ کی کھاؤ گے، اس لیے میں نے حیدر کا تو پلان تیار کیا تھا کہ تمہیں عقل ہے۔ علی شیر بری طرح سے کھانسنے لگا۔ یہ سب کچھ تمہاری حفاظت کے لیے تھا۔ میں نے حیدر کو بس ایک ہلکی سی جھلک دکھانے کے لیے یہ سب کرنے کے لیے کہا تھا۔ آگے اس نے جو کچھ کیا اپنی مرضی سے کیا، اور میں ہر وقت تمہیں اپنی نگاہوں میں رکھے ہوئے تھا، اس لیے جہاں جہاں حیدر ہوتا میں وہیں موجود ہوتا۔ وہ دھیرے دھیرے اس پر راز اشکار کرنے لگا۔ میں تنگ نظر نہیں ہوں اور نہ ہی میں گھٹیا ہوں، بس میں یہی چاہتا تھا کہ جس طرح
میری بہن رسوا ہوئی، اس طرح کوئی اور لڑکی رسوا نہ ہو۔ اور لشپا، تم ان میں سے ایک ہو۔ تمہیں میں نے اپنا دل دیا ہے، اپنی جان دی ہے، تم میری جن اور جان ہو۔ وہ ٹھہرا، لیکن اگر یہ سب کچھ جاننے کے باوجود بھی تمہیں میں غلط لگتا ہوں، تم اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد ہو۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے کھڑا ہوا اور کمرے میں جا کر بیڈ پر بیٹھ کر گہرے گہرے سانس لینے لگا۔ علیشا نے اپنے لڑتے ہوئے ہاتھوں سے ان تصویروں کو واپس اپنی جگہ پر رکھا۔ فائلوں میں کیس نمایاں تھا، مرڈر کیس، فراڈ کیس۔ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئی۔ اس نے مرد کو غلط سمجھا تھا، جبکہ علی شیر نے تو ہر وقت اسے ایک سبق دینے کی کوشش کی تھی، جو اپنی انا میں چٹکیوں میں اڑا گئی تھی۔ بولڈ کپڑے بدلنا، دیر تک لڑکوں کے ساتھ گھومنا، اکیلے نہ جانا، یہ سب کچھ اس کا حفاظتی اثار تھا جسے وہ غلط سمجھ بیٹھی تھی۔ وہ رونے لگی، آنسو بہنے لگے۔ اس نے علی شیر کو نقصان پہنچایا تھا، لیکن وہ کیا کرتی؟ وہ بھی تو کچھ علم نہیں رکھتی تھی۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی اس کے پاس آئی، کمرے میں اس کے برابر میں جا کر بیٹھ گئی۔ علی، ادھر میری طرف دیکھے۔ اس نے اس کا ہاتھ اس کا چہرہ اپنی طرف کرنے کی کوشش کی تو علی نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ پلیز ایسا نہ کریں، میں آپ سے معافی مانگتی ہوں۔ علی شیر نے تڑپ کر اسے دیکھا۔ معافی؟ تم کس چیز کی معافی بتاؤ گی مجھے؟ وہ اس کی آنکھوں میں غور سے دیکھنے لگا۔ علی شیر کی آنکھوں میں نمی چمک رہی تھی۔ پہلی بار علیشا نے اس مرد کو ٹوٹا ہوا دیکھا۔ علیشا رو پڑی۔ اگلے ہی پل علی شیر نے اسے اپنی باہوں میں سمیٹ لیا، باری باری اس کی دونوں آنکھوں کو چوما۔ تمہیں روتی ہو نا تو میرا دل دکھتا ہے۔ پھر وہ اس کی گالوں پر جھکا، اور تمہارے یہ گال آنسو بڑے اچھے نہیں لگتے۔ اس کے آنسو پینے لگا۔ علیشا نے پہلی بار مزاحمت نہیں کی۔ وہ جان گئی تھی کہ اس کا شوہر ہے اور وہ اس پر حق رکھتا ہے، شوہر بھی وہ جو زندگی کا ایک بڑا سبق دے گیا تھا۔ دھیرے دھیرے علی شیر اسے اپنی باہوں میں سمیٹنے لگا۔ اب تو سمجھ گئی نا کہ تم سے کتنی محبت کرتا ہوں؟ سمجھانے کا انداز غلط ہو سکتا ہے، لیکن میری نیت کبھی غلط نہیں تھی۔ علیشا نے سر جھکا کر سر ہلایا۔ علی شیر نے شدت سے اسے اپنے سینے میں بھینچ دیا۔ اس کا سینہ علی شیر کے آنسو سے تر ہونے لگا۔ بس نا، اب اور کتنا ہوگی؟ اب جانا چاہتی ہوں مجھ سے دور یا نہیں؟ علیشا نے فوراً نفی میں سر ہلایا تو علی شیر مسکرا دیا۔ میرے ساتھ رہو گی نا؟ اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھام کر پوچھنے لگا، اور اگلی ہی پل اس نے جلد سے جھک کر اس کے ہونٹوں کو نرمی سے چھوا، پھر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ خوبصورت راحت علیشا کے اندر تک اتر گئی۔ اب کیا خیال ہے، رقص دھوم دھام سے کی جائے یا ولیمہ؟ علی شیر نے شرارت سے آنکھ دبائی تو شرما کر خود میں سمٹ گئی۔ علی شیر پلیز، وہ شرماتی ہوئی روح پھر گئی۔ علی شیر نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے خود سے لگایا۔ ارے میری پیاری بیوی، شرماتی کیوں؟ اب تم دیکھو نا، میری باہوں میں موجود ہو، پھر بھی تمہیں شرم آ رہی ہے۔ اس کے کان کے قریب چک کر سرگوشی کرنے لگا۔ اس نے بے اختیار اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ بس نا، اب تنگ نہ کرے۔ وہ دونوں ہنس پڑے تھے۔ اگلے دن کا ولیمہ تھا اور ولیمے میں علی شیر کی نظریں علیشا سے ہٹنے کے لیے راضی ہی نہیں تھی۔ بس کر دے، کتنا گھریں گے، نظر ہی لگوائیں گے نا آپ تو۔ علی شیر ہنس پڑا۔ رات کو دونوں ایک دوسرے کو حاصل کر چکے تھے، اور اب ان دونوں کے چہرے پر محبت کی چمک دھمک واضح طور پر نظر آ رہی تھی۔ علیشا نے جان لیا تھا کہ ہر مرد غلط نہیں ہوتا، اور علی شیر نے یہ پہچان لیا تھا کہ اس کا طریقہ غلط ہے لیکن اس کی نیت درست ہے۔ اور وہ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے ولیمے کے اسٹیج سے نیچے اترے ہوئے تھے اور اپنی نئی زندگی کی طرف بڑھ گئے تھے۔ علی شیر نے اس کے ہاتھوں کو ایک بار پھر سے چوم کر یہ ثابت کیا تھا کہ اسے کتنا معتبر گردانتا ہے، اور اب اپنی زندگی میں اسے ایک اعلیٰ مقام دے چکا ہے جو کہ ہر کسی کو حاصل نہیں ہوتا۔